اے اللہ تو کریم ہے تو یہ رنگ تکھنا نصیب کیتا اج میرے بابا جی نے صدقے اسا سارے نے دامنا کی خیرات نصیب فرما جنہیں بھی بیماری ہے شفا نصیب فرما تنگیاں پریشانیاں بھی دور فرما بابا صاحب کلیامی نے دروازے جڑے اپنے دل کی نیچے حاضر ہوئے اللہ سارے نے ایمان کی خیر نصیب فرما دعا کرے اللہ صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے اللہ سن کی گناہ معاف فرمائے اللہ میرے بابا جی نے نگاہ نصیب فرمائے اللہ مائیاں بہنا بچیاں اپنی عرضا فروزم جوان اپنی عرضا کی نیچے آئے اللہ تسے نے کرا کی آباد رکھا اللہ کرا نے مسئلے کی آسانی نصیب فرمائے اللہ مال نہیں جان نہیں اسباب نہیں صحت نہیں خیر نصیب فرمائے اللہ پریشانیاں دور فرمائے اللہ کمیاں دور فرمائے دعا کرے اللہ بابا جی صاحب کلیامی نہیں دروازے نہیں سدا آبادی قائم رہے اس بیڑے واسطے بھی دعا کرے میرے بابا جی نے قدمہ کہانی ہے سہن نہیں اللہ اس سہن نہیں رونقوں کی سلامت رکھے اللہ اس سہن نہیں رونقوں کی سلامت رکھے میرے کاروبار خاندان کرانا میرے بچے میری والدہ بھی صحت میری صحت واسطے اصل بجز کچھ نہیں نے بس میں اکثر دو شعر سنا درد نال بولے سفر یہ سوچ کے رکھ دیا تیری چوکھٹ پہ سر کہ بس تو جانے اور تیرا سنگ آستا جانے بس تو جانے اور تیرا سنگ آستا جانے نہ بادہ ہے نہ سرائی ہے نہ پیمانہ نہ بادہ ہے نہ سرائی ہے نہ پیمانہ فقط نگاہ فضل سے آباد ہے یہ محفانہ فقط نگاہ فضل سے آباد ہے یہ محفانہ اے بابا جی نے قدمہ نہیں برکت نے کہ اصلا تو سانا پیار نہیں درالا ہوئی گیا اے بابا جی نے نگاہ نہ مرکز نے کہ اصلا تو سانا پیار نہیں لوکھا ہوئی گیا اللہ تعالیٰ اس پیار کی سلامت رکھے بابا جی نے قرب نصیب فرمائے اس جان نے اس جان نے اللہ شرمندگی کو محفوظ فرمائے اللہ سائیاں نے نگاہ سے رکھے اللہ کرانی آبادی رکھے مڑ سال کٹھے ہوئی ہے کہ خدا پھر رنگ تک نہ نصیب کرے کہ چلے گا جیا تو اللہ اتھے بھی روحانی کھیڑت کو رکھے ہی بسائی رکھے کہ چلے گے اللہ دنیا قبرہ بھی روشن رکھے اللہ سارے کی آباد رکھے اللہ سارے نے خیر فرمائے حکمہ آخری عرض کر اللہ اب درد نہ لامین آکھے بس آمین اے اللہ تو واسطہ تارے محبوب نے اس کا نام مارے بابا جی نے بوئے کی آباد رکھا مارے بابا جی نے بوئے نے صدقے میرے دادا نے اس بیڑے میں خیروں کی آباد رکھا اللہ تعالیٰ میرے والد میرے خاندان کرانے میرے دادا جی باقی سارے میرے چلے گئے خوب نبیاں اللہ دنیا قبرہ روشن فرمائے اللہ تسوں نے بھی جڑے گئے بڑی ڈانڈا اڑانے کرن جھٹھی نچے کوئی اللہ دنیا قبروں کی روشن فرمائے اللہ جڑے اپنے زخم کے نیچے آئے جڑے دکھ کے نیچے آئے بارے سائنی نظر نر خدا اللہ کی مدعوہ نصیب فرمائے اللہ تسوں فضلہ چرکھے اللہ سوئی فرمہ چرکھے اور خصوصاً جس کے ساتھ کسی نے جیب پہ باپتی رکھیا خدا نے نانے کم از کم اس پڑھا جنا چوری کریا کرو سائیں آپ نال اسنے کل کیا قیامت کا روز آکسو کیا سانا ایمان نہیں کہ بابا جی پالکی وچ ہونے کیا سانا ایمان نہیں کہ سوئی تکڑے ہونے جس نے ایمان نہیں انشاءاللہ پر ایسا تر اکیلے جہاں بیٹھے ہو سب پھر اس پر پوچھا کہ 10,000 ماری بھی کتائی نکہ لگائی کہ 5,000 کٹی بھی کتائی نکہ لگائی جب بٹوا کو سانا چھپائی بھی کتائی تو کیا لگ گئی تاڑا تاڑ ساری عمر نہیں نکلنا پر تاڑی عادت تاڑی نسل کی برباد کری شور سی تاڑی نسل کی برباد کری شور سی اللہ انہ کی بھی عطایت نصیب فرمائے اللہ صدا آباد رکھا جس اجمائین برحمت کا یار